السلام علیکم چوہلر، غیرت ہے بڑی چیز جہانِ تگ و دو میں، پہناتی ہے درویش کو تاجِ سرِ دارا۔ انسان غیرت مند بھی ہو اور محنت کش بھی ہو تو آپ سوچیں اللہ کے نزدیک اس کا کیا مقام ہوگا۔ ایسے لوگوں سے کنیکٹ رہنا، ایسے لوگوں سے بائی کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اسی ایک بندے کی وجہ سے پتہ نہیں کتنی فیملیز رن کر رہی ہوتی ہیں۔ تو آئیے آپ کو ایک ایسے ہی میں محنت کش سے ملاتا ہوں، آپ کو خوشی ہوگی۔ اور یہ لوگ ہمارے ان لوگوں کے لیے مشعل لے رہا ہے جو کہتے ہیں کہ جی کام نہیں ہے، بزنس نہیں ہے، اور میں اسے جان چھڑا ہوں۔ السلام علیکم خان صاحب، کیا حال ہے آپ کے؟ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیر خیریت الحمد للہ۔ خان صاحب، یہ جو آپ نے جو ریڈی لگائی ہوئی ہے، جی جی، میں نے یہ، اچھا یہ اس پہ کتنا سامان پڑا رہا ہے؟ اس پہ جی تقریباً 2.5 لاکھ روپے کا سامان ہے۔ اور یہ آپ کتنے مہینے میں اس کو سیل کریں گے؟ اس کو تقریباً 3 مہینے، پہلا ماہ کے تقریباً آخری تاریخ تک جو ہے نا اس پہ ہم سیل کروا دے، ختم کر لیں گے۔ جی ہاں، اس پہ آپ کو کتنا ایک پروفٹ ہو جائے گا؟ بس تقریباً 1 لاکھ کم از کم اس کا لگ بھگ ہوگا اس میں۔ تو آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ ہم باجوڑ، جی ضلع باجوڑ کے ہیں۔ تو آپ کی فیملی ادھر ہی ہے؟ فیملی ادھر ہی ہے جی۔ اتنی دور آ کے یہ کام کرنا تو یہ مشکل نہیں ہے؟ فیملی وغیرہ ہے، اب آپ کب واپس جائیں گے؟ بس انشاءاللہ مجبوری ہے، بس 2-3 مہینے کے بعد انشاءاللہ واپس گھر جائے گا۔ ٹھیک ہے، وہ ہمارا علاقہ پسماندہ علاقہ ہے نا، تو اس کی وجہ سے بس ہم پنجاب میں کماتے اور ادھر ہی بس بچوں بچوں کو کھلاتے بس۔ تو اس میں ٹھیک ہے، پروفٹ مارجن ٹھیک ہے، بس گزارا ہو رہا ہے الحمد للہ۔ مطلب اللہ کے آسرے پہ، اللہ کے آسرے پہ چلو، بس اللہ تعالیٰ برکت ڈالے۔ آمین آمین، اللہ آپ کو خوشی دے۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ ضرور کو سپورٹ کیا کیجیے، بس سائنس پیس ہے، اس میں کیا بات کروں۔